طویل لازم سے تھوڑا تھوڑا اقتباس کے حجہ نبوت، اس کون ہے اس کا لطف اٹھائیں کہ اس میں کون ہے حجہ نبوت میں، تو آواز قدرت کیا آتی ہے کہ ابھی ابھی جس کا تذکرہ تھا اسی کا اور نظر تھی وہ، ابھی ابھی جس کا تذکرہ پوری توجہ، ابھی ابھی جس کا تذکرہ اسی کا نور نظر تھی وہی، یہ حلقت نور عزت بھی ہے اسی کا لاکھتے جار تھی وہ بھی، یہ منزل رہ گزر جہاں ہے تو پھر بتائے سفر وہ بھی، یہ آفتاب جہان بے ہے مگر دلیل سر تھی وہ بھی، وہ زینت بزم کو فکا تھی یہ قدر اجلاس انبیاء ہے، یہ صدر اجلس سے انبیاء ہے، نظر گھٹا کر درود پڑھ لے وہ فاطمہ تھی یہ مصطفیٰ، پڑھ لے بلند آتے درود آپ پوری تھوڑا سا اس کا اور تھا